व्यूअर्स, आप देख रहे हैं HK लीगल टीवी। आपका होस्ट और दोस्त हामिद खान हाजिर खिदमत है। सिविल प्रोसीजर कोड का आज एक दो सेक्शंस का जिक्र करेंगे जो सप्लीमेंटल प्रोसीडिंग्स कहलाते हैं। सप्लीमेंटल प्रोसीडिंग्स क्या हैं? ये सेक्शंस 94 और 95 में एनश्राइन की गई हैं, तो ये बहुत अहम है। इनको बहुत कम पढ़ा जाता है, लेकिन अहमियत बहुत ज़्यादा है। आइए आज हम देखते हैं। लेक्चर नोट्स की सूरत में है, पॉइंट्स में बताता जाऊंगा कि ये न्यू पॉइंट है, ये सब हेडिंग है, तो लिखते जाइएगा, आपके नोट्स तैयार हो जाएंगे। अगर दिल चाहे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, वरना कोई हम इसमें कोई ज़्यादा ज़ोर नहीं आपको डालेंगे, आपकी पसंद और नापसंद है। तो ये नेक्स्ट सेक्शन 94 के प्लेंटिफ के लिए है। सबसे पहले आप नोट कर लीजिए नंबर 1 पे, ये प्लेंटिफ के लिए है कि वो कोर्ट को मूव कर सकता है along with other sections of injunctive orders while supplicating for the injunctive orders under Order 39, Rule 1-2, Section 151 CPC। तो इसमें 94 का भी इजाफा कर सकता है। क्या? टू प्रिवेंट द डिफीट ऑफ एंड्स ऑफ जस्टिस। जब इंसाफ के तकाजे मजरूह हो रहे हों, ख़त्म हो रहे हों, तो फिर ये नंबर 1 का पॉइंट था, एप्लीकेशन दी जा सकती है। फॉर इसमें दूसरा पॉइंट इसमें है जो फॉर प्लेंटिफ है 94 सेक्शन के लिए, ए सेक्शन कह सकते हैं इसको। इसके भी 94 के ए, बी और सी 3 सेक्शन हैं, और इसकी 2-2, 3-3 सब हेडिंग्स या सब पॉइंट्स हैं, सब टाइटल्स हैं। तो पहला मैंने अर्ज कर दिया है। दूसरा, एंड्स ऑफ जस्टिस जब डिफीट हो रहे हों तो इस सेक्शन को इन्वोक किया जा सकता है। इसमें आप देख लीजिए, फिर आगे इसमें पॉइंट समझ लीजिए। इसमें किस चीज़ के लिए अप्लाई कर सकता है प्लेंटिफ? फॉर अरेस्ट ऑफ द डिफेंडेंट टू ब्रिंग द कोर्ट, तो इन अदालत की दरख्वास्त जिसको कहते हैं हम, डिसओबीडियंस ऑफ इंजेक्टिव ऑर्डर, तो वो कोर्ट के सामने नहीं आ रहा, तो इसमें भी ये एप्लीकेशन नंबर 1 पॉइंट के तहत दी जा सकती है। एक ए का नंबर पॉइंट 1। 2 में है टू शो कॉज, उसको शो कॉज भी जारी करवाया जा सकता है। किस चीज़ के लिए? गिव सिक्योरिटी टू अपीयर, क्या आने की, अदालत में हाजिर होने की सिक्योरिटी दे, और अगर वो नहीं देता तो उसको अरेस्ट करके सिविल जेल भी भेजने की इस्तदा की जा सकती है। नाज़रीन, मैं उर्दू में इसलिए लेक्चर देता हूँ कि आपको जल्दी समझ आ जाए, वरना इंग्लिश में ही लॉ है और मेरे पास भी इंग्लिश में लिखे होते हैं। मैं इसकी पिक जो है ना अपने ब्लॉग स्पॉट पे छोड़ दूँगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। इसका बी जो है 94 सेक्शन का बी पार्ट, इसमें नंबर 1 में लिखिएगा डिफेंडेंट टू प्रोड्यूस सिक्योरिटी प्रॉपर्ली ऑफ हिज प्रॉपर्टी, जो उसकी प्रॉपर्टी है उसकी सिक्योरिटी भी दे सकता है कि कोर्ट में पेश होने के लिए और ओबीडियंस ऑफ द इंजेक्टिव ऑर्डर के लिए, तो और प्लेस कर सकता है, डिस्पोजल पे दे सकता है एट दी ऑप्शन ऑफ द कोर्ट, एट दी ऑर्डर ऑफ द कोर्ट की डिस्पोजल पे उसे प्लेस कर सकता है। तो तीसरा इसमें है ऑर्डर फॉर अटैचमेंट ऑफ एनी प्रॉपर्टी ऑफ द डिफेंडेंट। एनी से मुराद क्यों लिखा है? नहीं, मूवेबल और इमूवेबल पे उसकी अटैचमेंट भी हो सकती है। सी इसका पार्ट है, इसमें नंबर 1 में है कि ये
اس میں ٹیمپریری انجیکشن کے لیے بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے. جہاں 39(1)(2) سی پی سی ہے تو اس میں اس کے لیے اس کے ساتھ بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے. اب آپ کہیں گے دونوں میں کنٹراڈکشن کیا ہے؟ کنٹراڈکشن کوئی نہیں ہے. ان دونوں پروویژنس آف لا میں کوئی کنٹراڈکشن نہیں ہے. دونوں ہی ایک دوسرے کی کمپلیمنٹری ہیں. دوسرے کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے ایک دوسرے کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے ہے. ایشو اس میں کر سکتے ہیں ٹیمپریری انجنکشن کی کورٹ کر سکتی ہے. نمبر 2 اف وائلیٹڈ کمٹ کر سکتی ہے کس کو؟ کنٹینر کو ٹو جیل. سول جیل لکھا ہوا لفظ کنفیوز مت ہوئیے گا. آج کل سول جیل نہیں ہے، عام جیل کو ہی سول جیل کہا جاتا ہے. پہلے سول جیل اور کرمنل جیل الگ الگ ہوتی تھی. دوسرا پوائنٹ ہو گیا سر. تیسرا اٹیچ ہز پراپرٹی. اس کی اگر وہ انجیکشن لیتے ہیں اور اس کی وائلیشن بھی ہو جاتی ہے یا نہیں ہوتی تو کورٹ اس کو بھی فور ٹائم بھی کہہ سکتی ہے. اس کی پراپرٹی اٹیچ کرتے ہیں، اس کو پابندی کرنی ہے. چوتھا پوائنٹ اس کی پراپرٹی کو الٹیمیٹلی فار سیل بھی کر سکتی ہے، آکشن میں بھی ڈال سکتی ہے کہ آپ نے انجیکشن کی پرواہ نہیں کی تو لہٰذا آپ کی پراپرٹی سیل کی جاتی ہے. سول جیل میں اس کو اسی طرح جو یہ میں نے کہا کہ کمپلیمنٹری ہیں، سپلیمنٹل ہیں ایک دوسرے کے. آرڈر 39 رول 1(2) اس میں پینیٹیو آرڈر ہے تو اس میں تھوڑی سی زیادہ سختی بھی ہے. اب آ جاتا ہے سیکشن 95 جو ڈیفینڈنٹ کے لیے ہے. جو ڈیفینڈنٹ کے اگر اس کی اریسٹ کنٹینر کی ہو گئی ہے، اٹیچمنٹ ہو گئی ہے پراپرٹی کی اور انجنکشن ایشو ہو گیا ہے تو انڈر سیکشن 94 تو پھر کیا کہتے ہیں اس میں کیا کہتے ہیں نمبر 1 کہ اس کو کیا کر سکتی ہے کورٹ، کیا نہیں کر سکتی ڈیفینڈنٹ کی درخواست پر. اس میں یاد رکھیے گا کہ 95 ڈیفینڈنٹ کے لیے ہے. گراؤنڈس انسفیشینٹ تھے. اگر انجنکٹیو آرڈر لینے کے لیے 94 سیکشن میں جو گراؤنڈس دیے پلینٹف نے وہ انسفیشینٹ تھے اور سوٹ فیل ہو جاتا ہے دوسرا پوائنٹ، تو پھر اپلائی کرے گا ڈیفینڈنٹ کس چیز کے لیے کہ اس کو کمپنسیشن دی جائے جو اس نے وائلیشن کی صورت میں جو اس نے انجنکشن کی صورت میں جو پلینٹف نے لیا ہے ان دو چیزوں کی صورت میں، 2 پوائنٹس کی صورت میں جو اوپر بیان کیے ہیں تو پھر وہ کمپنسیشن لینے کا مجاز ہے اور کورٹ اس کو کنسیڈر کرے گی اور دیکھے گی کہ کتنا اس کو کمپنسیشن مل رہا ہے. لیکن وہ اپنی جورسڈکشن سے باہر نہیں دے سکتی. جو اس کی پیکیولری جورسڈکشن ہے کورٹ کی اس سے باہر نہیں جائے گی. یہ بھی پوائنٹ ہے. پھر میں اس میں اپنے نوٹس کے مطابق ہی آپ کو دیتا ہوں جو میں نے سے پہلے سے تیار کیا ہوتا ہے. میں کوئی رینڈم نہیں بیٹھ جاتا یہاں. تو کورٹ کو یہ بات ریزنیبل بھی لگے کہ واقعی انسفیشینٹ گراؤنڈس پر اور یا جھوٹ بول کر انجنکٹیو آرڈر لیا گیا ہے. اس میں ایک اگلا پوائنٹ ہے تو کہ اس میں نیکسٹ اور لاسٹ پوائنٹ ہے کہ نو سیپریٹ سوٹ ڈراؤٹ. کمپنسیشن کے لیے اس میں الگ سے دعویٰ دائر نہیں کریں گے، اسی میں ڈیفینڈنٹ مانگ لے گا. تو ناظرین اگر یہ بات سپلیمنٹری پروسیجرز کی سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹس میں ضرور لکھیے، سوال کیجیے. میں اس میں اپنا واٹس ایپ نمبر بھی دے دوں گا تو میں انشاءاللہ جواب دوں گا. اینی لیگل ہیلپ فرام مائی لیگل ٹیم فریلی اینڈ وداؤٹ اینی فیئر کانٹیکٹ می. سبسکرائب کیجیے چینل اگر پسند آئے. پابندی نہیں ہے، مرضی ہے. اللہ حافظ.